बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पीटीआई के एक दोस्त ने एक सटायर की है, एक मज़ाहिया बात की है। उसने ये कहा है कि जो लोग ज़मानत पर हैं वो सुप्रीम कोर्ट के मुतल्लिक़ कानून साज़ी कर रहे हैं। ये एक अच्छी सटायर है, एक अच्छा मजाक है, एक अच्छा मज़ाहिया जो है वो कौल है। लेकिन हकीकत ये है कि जिन लोगों को आप ये कहते हैं कि वो ज़मानत पर हैं और वो कानून साज़ी कर रहे हैं, उन लोगों पर आपने कोई जुर्म साबित नहीं किया और वो मुकम्मल तौर पर तमाम मामलात से बरी हो रहे हैं और उन पर झूठे मुकदमात कायम किए गए थे और उन्हें बेबुनियाद तरीके से चोर, डाकू और लुटेरा कहा गया था और हर वक्त चोर चोर और डाकू डाकू की गर्दान पेश करते हुए इमरान खान ने इन लोगों को गंदा करने की कोशिश की, मगर वो इसमें नाकाम रहा। इमरान खान पर ख़ुद बहुत से मामलात उठ खड़े हुए और इमरान खान जो है अब वो ख़ुद ज़मानत पर है और कई मामलात में उसने जो है वो ज़मानत ले ली है और अदालतें भी इसको धड़ाधड़ ज़मानतें दे रही हैं। अब एक शख्स जो ज़मानत पर है, कई ज़मानतों पर है, वो हुकूमत मांगने के लिए जद्दोजहद कर रहा है। यानी एक शख्स जो है वो कई मुकदमात में मतलूब है और मुलव्वस है और उसको अदालतों ने ज़मानतें दी हुई हैं, मगर वो कह रहा है कि मुझे हुकूमत दे दो। दूसरी तरफ वो लोग अगर ज़मानतों पर हैं और कानून साजी कर रहे हैं तो इस पर हैरानी वाली कौन सी बात है। इमरान खान के दौर में बहुत सी करप्शन हुई, बहुत से मामलात ऐसे हैं जिन पर तहकीकात की जानी चाहिए और जिनके हवाले से मुकदमात भी बनाए गए हैं। मालम जब्बा केस, पेशावर मेट्रो बस सर्विस जो है वो केस, आमर महमूद कियानी जो है उस पर जो है वो अद्वियात का स्कैंडल और फिर कोरोना के हवाले से जो इंटरनेशनली हमें जो इमदाद मौसूल हुई उसमें करप्शन, वो पैसा किधर गया उसका हिसाब किताब, और फिर तोशा खाने में गड़बड़ और इमरान खान के जो है वो करीबी जो अजीज़ हैं फरा गोगी और एहसन जमील गुज्जर और फिर उसकी अपनी अहलिया बुशरा बीबी, इनकी जो करप्शन है उसके हवाले से जो मौजूदा आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने, जो उस वक्त DGISI थे, उन्होंने रिपोर्ट दी थी कि पंजाब में इस तरह की करप्शन हो रही है। और फिर उस्मान बुज़दार को जो बोंगा शख्स था उसको पंजाब में इतने बड़े सूबे पर वज़ीर आला लगा कर गैर संजीदगी का मुज़ाहरा किया गया और फिर उस बोंगे शख्स के साथ मिलकर और उसका सहारा लेकर और उसको इस्तेमाल करते हुए पंजाब में जो लूट मार की गई और अपने इख्तियारात का नाजायज़ इस्तेमाल किया गया वो सब के सामने है। यानी करप्शन जो है वो पूरी तरह इमरान खान के दौर में रही है। आटा चीनी स्कैंडल मौजूद रहा है और अगर आप देखें तो उसमें कई मामलात ऐसे हैं जो आपको देखने को मिलेंगे जो करप्शन के साथ वाबस्ता हैं। फिर जजों के साथ मिलना और फिर जजों को इस्तेमाल करना और जजों को रिश्वतें देना, ये सारे मामलात सामने हैं। आज भी जजों को जो है वो ट्रक पेश किया जा रहा है। आपने ऑडियोज़ देखी हैं फवाद चौधरी की, जो एक जज के हवाले से ट्रक पेश करने की बात कर रहा है। ट्रक से मुराद ये है कि बहुत बड़ा पैसा, बहुत ज़्यादा दौलत। तो इस हवाले से देखा जाए तो ये जो लोग हैं ये भी पाक दामन नहीं हैं। अगर PDM वाले पाक दामन नहीं हैं तो ये लोग भी फरिश्ते नहीं हैं। इसलिए ऐसी बात कहना कि जनाब ये तो लोग ज़मानतों पर हैं और ये कानून साजी कर रहे हैं और इस तरह का तंज उड़ाना, ये किसी सूरत में भी बुनियाद नहीं रखता और इसका कोई जवाज़ नहीं है। दूसरी तरफ कोई मोमिन लोग नहीं हैं, दूसरी तरफ कोई फरिश्ते नहीं हैं, दूसरी तरफ कोई ऐसे लोग नहीं हैं कि जो दामन निचोड़ दें तो फरिश्ते वज़ू करें।
وہ بھی کرپشن میں ملوث ہیں۔ ہم سمجھتے ہیں کہ ہم پی ڈی ایم والوں کے وکیل نہیں ہیں، اور ہم پی ڈی ایم کے وکلاء اور نون لیگ کے جو لیڈر ہیں ان کے وکلاء میں شامل نہیں ہیں، اور نہ ہم سمجھتے ہیں کہ یہ لوگ بڑے پاک صاف ہیں۔ مگر ان لوگوں نے کبھی صادق اور امین ہونے کا دعویٰ نہیں کیا، اور ڈھنڈورا نہیں پیٹا کہ ہم صادق اور امین ہیں، اور ان لوگوں نے کبھی یہ دعوے نہیں کیے کہ وہ بڑے نیک، پاک اور صاف ستھرے لوگ ہیں۔ ان لوگوں نے کرپشن کی ہوگی، مگر کرپشن کو ثابت تو کرو۔ میاں نواز شریف پر جو پاناما اسکینڈل لایا گیا اور پھر اس میں میاں نواز شریف پر مقدمہ چلایا گیا، وہ بھی از خود نوٹس لے کر، تو اس میں بھی کچھ نہ نکلا۔ جج نے خود لکھا کہ نواز شریف پر کرپشن ثابت نہیں ہوئی، مگر چونکہ اسے نااہل کرنا تھا اور اسے نااہلی کے نتیجے میں ملک سے باہر بھجوانا تھا، اقتدار سے نکالنا تھا، چنانچہ اسے اقامہ کی بنیاد پر نااہل قرار دیا گیا، ڈسکوالیفائڈ کر دیا گیا۔ تو یہ کون سا قانون تھا، کون سا آئین تھا، اور کس ضابطے کے تحت میاں نواز شریف کے ساتھ یہ زیادتی کی گئی؟ تو اب عمران خان جو ہے یہ بھی تو گھڑی چور ہے، اس نے بھی تو توشہ خانہ میں بہت کچھ کیا ہے، اور پھر بنی گالا کا جو گھر ہے، جو جگہ ہے، اس کو بھی غیر قانونی طور پر ضوابط میں تبدیلیاں لا کر اور تمام قانون کو بالائے طاق رکھتے ہوئے اس کو ریگولرائز کیا گیا۔ اس پر یہ لوگ کیا جواب دیں گے؟ تو اگر آپ کرپشن کی کتاب کھولیں گے تو کرپشن کی کتاب پر اگر پی ڈی ایم والوں کا نام آئے گا تو پھر پی ٹی آئی والوں کا بھی نام آئے گا۔ چنانچہ یہ دونوں جو ہیں اس حمام میں ننگے ہیں، اب ایک دوسرے کے ساتھ کرپشن میں مقابلہ کرتے رہیں، اور عوام جو ہے وہ تماشا دیکھتی رہے، عوام کے حقوق مارتے رہیں، عوام کے حقوق پر ڈاکہ مارتے رہیں، اور عوام کو کچھ نہ ملے، مگر یہ یوتھیے عمران خان کو جو ہے وہ اپنا پیشوا بناتے رہیں، روحانی پیشوا بناتے رہیں، اور اسے ایک دیوتا کی شکل میں دیکھتے رہیں، اس کا بت بناتے رہیں اور اس کی پوجا کرتے رہیں۔ اور یوتھیے جو ہیں ان کی ذہنیت کا آپ اندازہ لگا لیں کہ انہیں اپنے لیڈر عمران خان کی ذات میں کرپشن، جھوٹ، منافقت، یو ٹرن نام کی کوئی چیز دکھائی نہیں دیتی، بلکہ ان کے نزدیک وہ پوتر ہے، وہ بڑا پاک صاف ہے، اور ہر چیز سے وہ مبرہ ہے، اور کرپشن اور برائی اور جھوٹ اور یو ٹرن نام کی کوئی چیز اس کے قریب سے نہیں گزرتی۔ وہ غلط بات بھی کر دے تو یہ کہتے ہیں کہ وہ سچ کہہ رہا ہے اور صحیح کہہ رہا ہے۔ تف ہے ان لوگوں کی سوچ پر، اور تف ہے ایسے لوگوں پر جو اس طرح کی طنزیہ باتیں کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ جناب یہ لوگ ضمانت پر ہیں اور قانون سازی کر رہے ہیں۔ تو پھر آؤ عمران خان صاحب، آپ بھی قانون سازی کر لو، پہلے آپ قانون سازی کرو، اور قانون سازی میں جو ہے وہ بھی حصہ لو۔ تمہیں تو وہ کہہ رہے ہیں کہ آؤ تم بھی شامل ہو جاؤ، پہلے انہوں نے مساک معیشت کے حوالے سے تمہیں دعوت دی، تم نے ٹھکرا دیا۔ اب چونکہ پھنس چکے ہو، لہٰذا اب راستہ ڈھونڈ رہے ہو کہ کسی طریقے سے بات چیت ہو جائے، کسی طریقے سے ہم اے پی سی میں بیٹھ جائیں، ہم کسی بھی طریقے سے ان کے ساتھ بات کر لیں، کیونکہ تم اقتدار چاہتے ہو، اقتدار کے لیے تم جد و جہد کر رہے ہو، تمہاری جد و جہد صرف اور صرف اقتدار کے لیے ہے۔ یہ جو تم 26 سال کی جد و جہد کا ڈھنڈورا پیٹتے ہو، اس کے پیچھے صرف اور صرف ایک نظریہ ہے، اور وہ نظریہ ہے اقتدار کا حصول۔ اس کے علاوہ تمہارا کوئی نظریہ نہیں ہے، اور اپنی ضمانتیں جو ہیں ان کو تم مزید آگے ایکسٹینڈ کروانے کے لیے جد و جہد کرتے رہو، اور خود پر فرد جرم عائد نہ ہونے دینا، یہی تمہارے ٹرکس ہیں، یہی تمہاری جو ہے وہ چالاکیاں ہیں، مہارتیں ہیں، اور اسی لیے تم عدالتوں میں پیش نہیں ہوتے کہ کہیں تمہیں پھنسا نہ دیا جائے، تمہیں نااہل نہ کر دیا جائے، تمہیں کسی چیز میں جو ہے وہ سزا نہ ہو جائے کسی کیس میں۔ تو یہ چالاکیاں یہ کب تک چلیں گی؟ یہ زیادہ دیر نہیں چلتی۔ کاٹھ کی ہڈیاں کب تک چڑھے گی؟ یہ پوری قوم دیکھے۔